قال كم لبستم في الارض عدد سنين قالوا لبسنا يوما او بعض يوم فاسال العادين قال ان لبستم الا قليلا لو انكم كنتم تعلمون। हक तला पूछेंगे तुम बरसों की तादाद के अतबार से दुनिया में कितने साल रहे, जवाब देंगे हम एक दिन या इससे भी कुछ कम दिन। मेरे आप गिनने वाले से पूछने फरमाएगा वाकई तुम दुनिया में बहुत ही कम रहे, काश तुमको इसका पहले से इल्म होता। क्या तुम्हारा ये ख्याल था कि हमने तुमको यूं ही बेकार पैदा कर दिया और तुम हमारे पास लौट कर नहीं आओगे। हक तला तो सच्चा बादशाह है, इसके सिवा कोई हकदार इबादत नहीं, वही इज्जत वाला अर्श का मालिक है। दुनिया में कितने दिन जिंदा रहे, यहाँ काफिरों को जतलाया जा रहा है कि तुमने अपनी थोड़ी सी उम्र दुनिया में गुजारी, अल्लाह की अतात से फिरे रहे और इसकी इबादत से मुनहरिफ रहे। अगर तुम अपनी चंद रोजा जिंदगी में अतात और इबादत सब्र के साथ करते रहते तो आज इस तरह कामयाब और खुशहाल होते जैसे अल्लाह वाले अल्लाह की नजर में खुशहाल हुए और कामयाब। अब कहने को तो होता है हमने इतने साल गुजार दिए, लेकिन वो जवाब क्या देंगे कि एक दिन या इससे भी कम, क्योंकि ये जिंदगी इतनी तेज रफ्तारी से गुजर रही है। बचपन तो वैसे लाउबाली उम्र में गुजर जाता है और बुढ़ापे में तो वैसे इंसान सुटिया जाता है। लेकिन मैं पहले भी एक दिन अपने स्टूडेंट्स को यही बता रही थी कि जो अहले इल्म होते हैं कुरान और सुन्नत के मुताबिक जिंदगियां गुजारते हैं, बावजू रहते हैं, इबादत में अपने आप को खपाते हैं और अल्लाह के हुक्मों के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं, वो बुढ़ापे तक उनके सेंसेस ठीक रहते हैं। और जाहिर ही बात है बुढ़ापा तो आता है, ये नहीं हम कह सकते कि बुढ़ापा नहीं आता, ज़ईफ़ी नहीं आती, लेकिन वो बेहतरीन बुढ़ापा गुजारते हैं और ज्यादा समझदार हो जाते हैं और ज्यादा उनका इल्म बढ़ता चला जाता है, क्योंकि उनके साथ इल्म के साथ साथ उनके पास तजर्बा भी बहुत ज्यादा होता है। लेकिन जो दुनिया में सिर्फ खपा रहा, दुनिया के लिए लगा रहा, उसका बुढ़ापा उसको बहुत खुआर करता है और बुढ़ापे में वो सख्त सिटिया जाता है और हौल फौल भी बाज़ दफा बोलना शुरू कर देता है। तो हक ताला फरमाएंगे बहरहाल तुम दुनिया में थोड़ी मुद्दत रही, काश तुमको आखिरत का यकीन होता तो तुम फना होने वाली दुनिया को बाकी रहने वाली आखिरत पर तरजीह ना देते, बुरे कामों में पढ़कर अपनी इज्जत खराब ना करते और इस थोड़ी सी मुद्दत में अल्लाह को नाराज ना करते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब जन्नती जन्नत में जहन्नमी जहन्नुम में दाखिल होंगे तो हक ताला पूछेगा ऐ जन्नत वालों तुम दुनिया में कितने साल रहे, जवाब देंगे कि एक दिन बल्कि इससे भी कम रहे होंगे। फरमाएगा तुमने इस थोड़ी सी मुद्दत में मेरी रजा और मेरी रहमत को पा लिया और जन्नत और राहत के बेहतरीन तजारत की, अब इन जन्नतियों में हमेशा इन जन्नतों में हमेशा हमेशा रहो और मौज जुड़ाओ। फिर ये सवाल जन्नम वालों से किया जाएगा और वो भी जन्नत वालों की तरह कहेंगे कि कुछ सही, तो कहा जाएगा तुमने इस थोड़ी सी मुद्दत में मेरी आग की और नाराजगी की बदतरीन तजारत की, अब तुम जहन्नम में हमेशा हमेशा के लिए जलते भूनते रहो। सो आप इस दुनिया में बेकार खेल तमाशे के लिए नहीं पैदा किए गए, आपके पैदा करने के लिए गर्ज थी, उस गर्ज को इस साथ आपको वस्ता किया गया था। सो अल्लाह ने कहा कि इंसान को बेकार नहीं पैदा किया, क्या तुमने ये ख्याल कर लिया था कि हमने तुमको बेकार बतौर खेल और तमाशे के पैदा कर दिया, तुम्हारे पैदा करने से हमें कोई गर्ज नहीं थी, तुम बिला कसद इरादे के और बिला हिकमत और मसलहत के मैं इस खेल कूदने के लिए पैदा हुए जैसे जानवर पैदा हुए, इन्हें ना आखिरत का सवाब ना अजाब, याद रखो हमने तुमको इबादत के लिए पैदा किया और अपने अहकाम को कायम करने के लिए पैदा किया, मगर तुमने ये गुमान कर लिया था कि तुम मर के हमारे पास तो आओगे ही नहीं और जिंदगी के बाद मौत महज एक ढंगोसला है। इसलिए यहाँ पे पूछा कि क्या समझते थे कि ऐसे दुनिया में आए। वमन या तो ओमा ला बुरहाना लगो भी व इन मा हिसाब हूँ इन दबी इन काफिर जो अल्लाह के साथ किसी और की इबादत करे जिसकी दलील इसके पास कोई भी नहीं तो उसका हिसाब अल्लाह ही के यहाँ होगा, यकीनन वो अब ऐसे काफिरों को कामयाब नहीं फरमाता। आप दुआ करते रहे कि ऐ मेरे रब बख्श और रहम फरमा, तो बेहतरीन रहम करने वाला है। सूरत नूर, सूरत नूर मदीना तेबा में नाजिल हुई, बाएतबार तरतीब के मुसहफ में ये 24वीं सूरत में आती है। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अनज़लनाहा व फ़रज़नाहा व अनज़लना फ़ीहा आयतिन बय्यिनातिन लअल्लकुम तज़क्करून। शुरू अल्लाह के नाम से, बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं मेहरबान और शफीक अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो एक
یہ ایک سورت ہے جو ہم نے اتاری مقررہ فرمائی اور اس میں صاف صاف احکامات نازل کیے تاکہ تم یاد کر لو، بدکار مرد اور عورتوں میں سے ہر ایک کو سو سو کوڑے مارو، اور تمہیں اللہ کے دین میں ان پہ ترس کھانا نہیں چاہیے اگر تمہارے اللہ پر ایمان اور آخرت پر یقین اور ان کی سزا کے وقت ایمان والوں کی ایک جماعت کو موجود رہنا چاہیے۔ سورت نور کی یہاں اہمیت بھی اتلائی جا رہی ہے کہ ہم نے یہ سورت اتاری، اس جملے سے اس سورت کی اہمیت معلوم ہوتی ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ دوسری صورتیں اہم نہیں یا دوسری صورتوں کو کسی اور نے اتارا ہے، یہاں پہ یہ تاکید کے طور پہ کہا گیا کہ انا انزلناها، بے شک ہم نے اس کو نازل کیا، و فرضناها، اور ہم نے اس کو فرض کیا، و انزلناها، اور ہم نے نازل کیا جو کچھ اس کے اندر ہے۔ اس تاکید کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اس کے احکامات کو سنی انسنی نہ کرتے۔ حد زنا کا یہاں بیان آیا، آیت کریمہ میں زنا کی حد تعزیر کا بیان ہے، بدکار یا تو غیر شادی شدہ ہوں گے یا شادی شدہ، جبکہ ذات اور بالغ اور صحیح ہوش و حواس والا اگر ہو۔ کنوارے کی سزا اس آیت کے روح سے 100 کوڑے ہیں، علاوہ ازیں 1 سال تک جلا وطن بھی کیا جائے گا۔ اس کی دلیل ہے کہ 2 دیہاتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، بولا کہ میرا بیٹا اس کے یہاں ملازم تھا، اس نے اس کی بیوی سے بد اخلاقی کی، میں نے اس کی طرف سے 100 بکریاں اللہ کی راہ میں دے دی، ایک لونڈی بھی آزاد کر دی۔ پھر میں نے علماء سے پوچھا تو انہوں نے فتویٰ دیا کہ اس کی سزا 100 کوڑے اور سال بھر جلا وطنی، اور عورت کی سزا رجم ہے۔ فرمایا اللہ کی قسم میں تم دونوں میں کتاب اللہ سے فیصلہ کرتا ہوں، لونڈی اور بکریاں واپس کر دی جائیں گی، اور تیرے بیٹے کی سزا 100 کوڑے اور سال بھر کی جلا وطنی ہے۔ اے انیس، یہ ایک اسلمی شخص تھا، اس کی بیوی کے پاس جا کر پوچھو، اگر وہ اقرار کر لے تو اسے سنسار کر دو۔ چنانچہ صبح کو انیس نے جا کر اسے پوچھا تو اس نے اقرار کر لیا اور اسے سنسار کر دی گئی۔ معلوم ہوا کہ کنوارے کی سزا 100 کوڑوں کے علاوہ سال بھر کی جلا وطنی بھی ہے، اور شادی شدہ کی سزا سنسار کرنا۔ اس لیے جلا وطن کیا جائے کہ احساس ندامت ہو، ہکا پانی بند کر دیا جائے، فیملی میں آ نہ سکے، تو پھر جب اپنوں سے دور ہو تو احساس ہو، اور پھر ان کو دیکھ کے کئی لوگ عبرت بھی پکڑے کہ اس طرح خاندان سے باہر پھینک دیا جائے۔ اور شادی شدہ کو سنسار کا اس لیے حکم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کا نکاح کی کے بعد جو ایک سہولت دے رکھی تھی اپنی جائز ضرورت کو جائز جگہ پہ پوری کرنے کی، تو پھر انہیں کیوں ضرورت پڑی کہ وہ اللہ کے سے کے بھی گناہگار ہوئے اور اپنے شوہر یا شوہر بیوی کا بھی بے وفا ہوا اور گناہگار ہوا؟ تو اس لیے اگر انہیں نہیں سی اللہ کے حکموں کی پابندی کا پاس۔ اب کنوارے کو تو ہم کہہ سکتے ہیں اس کے نکاح میں دیر کی گئی، یا وہ نکاح کی استطاعت نہیں رکھتا تھا، اس کو کوئی رشتہ نہیں دیتا تھا، 100 ریزن ہو سکتے، لیکن میرٹ بندے کے لیے کیا پرابلم ہے؟ تو میرٹ بندے کو اگر نہیں اللہ کے حکموں کی پاسداری تو اسے سنسار کر دیا جائے۔ قرآن میں سنسار کرنے کی آیت اتری تھی، ایک دفعہ عمر رضی اللہ عنہ نے حمد و صلات کے بعد فرمایا، لوگوں، اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا نبی بنا کر بھیجا، اور آپ کا کتاب بھی اتاری، اس میں رجم کی آیت بھی اتری تھی، ہم نے اس کی تلاوت کی اور اسے حفظ بھی کیا، آپ نے بھی بدکاروں کو سنسار کیا اور آپ کے بعد ہم نے بھی۔ مجھے ڈر ہے کہ طویل مدت گزر جانے کے بعد کہنے والا یہ نہ کہتے کہ قرآن میں رجم کی آیت ہی نہیں، پھر ایک فرض چھوڑنے کی وجہ سے گمراہ ہو جائے۔ لہٰذا رجم اللہ کی کتاب میں اور برحق ہے، جو مرد یا عورت شادی کے بعد بدکاری کا ارتکاب کرے اسے سنسار کیا جائے گا، جبکہ بدکاری کا ثبوت ہو یا حمل ظاہر ہو جائے یا اقرار کر لے۔ ایک روایت میں کہ رجم کے بغیر چارہ نہیں، اگر مجھے لوگوں کے اعتراض کا ڈر نہ ہوتا تو رجم کی آیت مصحف کے گوشے میں لکھوا دیتا، یعنی علیحدہ سے بھی اس کو لکھوا دیتا، اور فلاں فلاں گواہ ہوتے گواہ کر لیتا کہ آپ نے رجم کیا، اور آپ کے بعد ہم نے بھی، بعد میں آنے والوں میں بھی ہونے والے کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے جو رجم کی شفاعت کی، عذاب قبر کی، اور جل جانے کے بعد جہنم سے لوگوں کو نکالنے کی تکذیب کریں گے۔ عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں رجم کا انکار کر کے ہلاک نہ ہو جاتا، یعنی اتنی زیادہ اس کی سختی۔ اور آپ دیکھ لیں کہ آج کل اسی طرح کے فتوے فتنے سر اٹھا رہے ہیں، اور کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی ریپ کر دے، کوئی رجم کر دے، تمام پاس ہوتے ہیں، تمام گواہ موجود ہوتے ہیں، تمام ایویڈنس ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اس کو رہا کر دیا جاتا ہے۔ رجم والے کو کوڑے نہیں مارے جائیں گے، یہ روایت بھی ہمیں معلوم ہے، جسے رجم کیا جائے اسے کوڑے نہیں مارے جائیں گے، اس کو سیدھا سیدھا سنسار کیا جائے گا۔ پھر کہا گیا کہ حد جاری کرنے میں سستی نہ کریں، اللہ کی حدیں جاری کرنے میں مضبوط رہیں، بدکاروں پر ترس نہ کھائیں، دل کے رحم کی ممانعت نہیں، ان کی حالت قابل رحم ہی ہے، لیکن حاکم کو حد جاری کرنے میں سستی نہیں کرنی اور رحم بھی نہیں کرنی۔ یہ نہ ہو کہ آپ رحم کر کے اس کے کوڑے کم کر دیں،
या गुस्से में आके हालत बदल दे और ज्यादा कोड़े मार दे, दोनों चीजों से बचना है। आपने फरमाया तुम आपस में हदें माफ कर दो, लेकिन हद का जो वाकया मुझ तक पहुंच जाएगा उसमें हद वाजिब होगी। एक हदीस में कि 40 दिन की बारिश से ज्यादा मुफीद दुनिया में एक हद का कायम हो जाना है। यानी अगर किसी से गलती ये हो गई और वो बार नशर नहीं हुई, किसी बच्ची बच्चे से होगी तो उनका निकाह कर दिया जाए, उन्हें जला वतन कर दिया जाए या पर्दा डाल दिया जाए, उनको निकाह के बंधन में बांध दिया जाए तो अलग बात। लेकिन अगर वो निकाह भी नहीं करते और ये आंख में वक्त तक पहुंच जाता है उनका बदकारी का मामला, तो फिर उनको कोड़े मारे जाएंगे। और मैरिट का तो आप सब अच्छी तरह जानते हैं, सीधा सीधा संसार है। हदें छुपा के नहीं देनी, मंजरे आप पर दी जाए। फरमाया सजा के वक्त मुसलमानों का इज्तम हो और मंजरे आम पर सजा दी जाए ताकि बदकारों के दिलों में डर बैठ जाए। जब लोगों के सामने मजमा आम में मुजरिमों को कोड़े मारे जाएंगे तो आइंदा आने वाली नस्लें भी उनसे डरेंगी और बाज आएंगी। और अगर संसार किया जाएगा तो फिर तो इतनी सख्त सजा है कि इंसान कोसों दूर भागेगा जना से। बदकार मर्द ही बदकार है या मुशरिक औरतों से बदअखलाकी करते हैं, और बदकार औरत ही बदकार या मुशरिक मर्द से बदअखलाकी करती है और बदअखलाकी ईमान वालों पे हराम करती है। यानी बदकार मर्द से जनाकारी पर वही औरत राजी होती है जो खुद भी बदकार है या मुशरिक हो। नेक औरत के लिए तेवर नहीं होते। इसी तरह बदकार औरत से जना करने पर वही मर्द राजी हो सकता है जो खुद भी बदकार हो या मुशरिक हो। मुशरिक जना को रजा के साथ हराम नहीं समझते थे। आजकल भी यही आफत है कि बदकारी को रजामंदी के साथ खुलम खुला रवाज दिया जा रहा है और इसमें कोई बुराई नहीं समझी जाती। बस इतनी सी गैरत बाकी है कि जबरन जना किया जाए तो उसे बुरा समझा जाता है, और अगर बाम मशवरे से एक दूसरे की मर्जी से किया जाए तो उसे गलत नहीं समझा जाता। मोमिन जना हराम समझता है और हराम ही रहेगा। कुरान में आता है ईमान वालों पे जना हराम है, यानी ईमान वालों को बदकारी और जना से क्या ताल्लुक, बेहयाई इनकी शान के शाया शान नहीं। या पाक दामन औरतों के लिए बदकार मर्द और पाक दामन मर्दों के लिए खराब औरतें हराम, अमन मर्दों के लिए हराम है। बहरहाल मोमिनों पर जना हराम है, इसका बदकारों से निकाह करना भी हराम है जब तक वो तोबा ना कर ले, बेहयाई से पास ना आ जाए। जैसे कि आप कह रहे कि हमारी औरतें जो कि कारोबारी होती हैं इस काम के लिए उनसे निकाह मत करें, अगर वो सच्ची तौबा करती हैं और साफ सुथरी जिंदगी गुजारना चाहती हैं तो फिर उनसे निकाह करने की इजाजत दी जाती है। तीन किस्म के लोग जन्नत में दाखिल ना होंगे और क्यामत के दिन अल्लाह उन्हें नए नगाए रहमत से भी नहीं देखेगा। माँ बाप का नाफरमान मर्द बनने वाली औरत और मर्दों की मुशाबत अख्तियार करने वाली औरत, और दयोस। दयोस उस मर्द को कहते हैं जिसमें गैरत ना हो, जो बेगैरत हो, उसको पता ना हो कि मेरे घर में कौन आता और जाता है। और क्यामत के दिन तीन किस्म के आदमियों को हक ताला निगाह रहमत से नहीं देखेगा, माँ बाप का नफरमान, हमेशा का शराबी और देखकर इंसान जताने वाला। अल्लाह ने तीन किस्म के आदमियों पर जन्नत हराम कर दी, हमेशा का शराबी, माँ बाप का नफरमान और जब अपनी बीवी को बेहयाई पर बाकी रहने दे। दयोस, दयोस जन्नत में नहीं जाएगा। दयोस बेगैरत को कहा जाता है जो आंखों से हरामकारी देख कर भी खामोश रहे। अगर बदकार मर्द या औरत सच्चे दिल से तौबा कर ले तो फिर निकाह दुरुस्त है। ये हदीसों के मफहूम हैं। वल्लज़ीना यरमून अल-मुहसिनाति सुम्मा लम यातु बिअरबतिन अशहदा फजलिदूहुम समानीना जल्दतन वला तक़बलू लहुम शहादतन अबदा वाउलाइका हुमुल फासिकून। और जो पाक बाज औरतों पर जना की तोहमत लगाए फिर चार तौबा पेश ना कर सके तो उनको 80 कोड़े लगाए जाए और इनकी गवाही कबूल भी ना की जाए, यही फासिक है। मगर इसके बाद जिन्होंने तौबा कर ली, इस्लाह कर ली, अल्लाह बख्शने वाला और कमाल मेहरबान है। तोहमत की हद का बयान है। इस आयत करीमा में पाक दामन औरतों पर जना की तोहमत की हद का बयान है, यानी आजाद बालिग और पाक दामन औरत अगर किसी आजाद बालिग और पाक दामन मर्द पर कोई तोहमत लगाए तो उसको 80 कोड़े लगाए जाएंगे। ये एक इत्तफाकी मसला है। अगर इल्ज़ाम लगाने वाला तोहमत में चार तवाब पेश कर दे तो इससे हद साकित हो जाएगी, लेकिन अगर इल्ज़ाम का सबूत ना ला सके तो फिर उससे 80 कोड़े लगाए जाएंगे, फिर इसकी गवाही भी अदा कबूल नहीं की जाएगी। ये क्यों है? क्योंकि हर कोई उठ के हर एक पे इल्ज़ाम ना लगाते। चार तवाब भी इसलिए नहीं कि आज तुम चारों आओ मैं तुम्हें एक सीन दिखाऊंगा, ये होता है कि चार बंदों ने मुख्तलिफ मौकों पर इत्तफाकन कैसे गुजर रहे थे, उनकी नज़र पड़ गई किसी को किसी के साथ बदफेली करते तो फिर वो कहे कि हाँ हमने देखा है। इस तरह नहीं कि आप प्लान करके किसी को फंसाने के लिए बंदे इकट्ठे करके उन्हें फंसवाएं और उन पर इल्ज़ाम लगा दें
اور الزام خالی الزام بھی نہیں، اس الزام کا ثبوت بھی ضروری ہے، اس اگر نہیں کھلا سکے تو کوڑے مارے جائیں گے۔ والذین یرمون ازواجہم ولم یکن لہم شہداء الا انفسہم فشہادۃ احدہم اربع شہادت باللہ انہ لمن الصادقین۔ یہاں پہ حد لہان کا ذکر ہے، اور جو اپنی بیویوں پر زنا کا الزام لگائیں اور ان کے پاس ان کے سوا کوئی گواہ بھی نہ ہو، تو ان میں سے ہر ایک کا ثبوت یہ ہے کہ وہ چار بار اللہ کی قسمیں کھا کر کے واقعی سچا، اور پانچویں بار کہ اگر کوئی جھوٹا ہو تو اس پر اللہ کی لعنت ہو، اور اس عورت کو سزا کو یہ بات ہٹا دے گی کہ وہ چار بار اللہ کی قسمیں کھا کر کے یقیناً وہ جھوٹا ہے، اور پانچویں کر کے اگر وہ سچا ہے تو مجھ پر اللہ کا قہر نازل ہو، اور اگر تعالیٰ کا تم پر فضل اور مہربانی نہ ہوتی تو تم مشکلات میں پھنس جاتے، لیکن اللہ توبہ قبول کرنے والا بڑی حکمت والا۔ ان آیات میں لعان کا بیان ہے، بتایا گیا کہ شوروں کی چھٹکارے کی اور بچاؤ کی صورت ہے کہ جب وہ بیویوں پر الزام لگائے اور ثبوت پیش نہ کر سکے تو لعان کرے، جس کا طریقہ یہ کہ بیویوں کو حاکم کے سامنے لا کر ان کے جو کچھ کرتوت دیکھے تھے بیان کرے، حاکم چار گواہوں کے بدلے میں چار قسمیں کھلوائے گا کہ ہم سچے ہیں اور اگر جھوٹی ہوں تو ہم پر اللہ کی لعنت۔ جب چور حاکم کے سامنے اقرار کر لے گا تو ان سے بیویوں کو علیحدہ کر دیا جائے گا۔ شافعی اور اکثر علماء کے نزدیک یہ لہانی سے بیوی جدا ہو کر ہمیشہ کے لیے اس پہ حرام ہو جائے گی، شور سے اس کا میل دلوا دیا جائے گا اور حد زنا کا امکان باقی رہے گا۔ لیکن اگر عورت بھی چار قسمیں کھا کر اقرار کر لے گی کہ یہ جھوٹا ہے اور اگر وہ سچوں میں سے اور اگر میں جھوٹی ہوں تو مجھ پہ اللہ کا عذاب، تو اس سے زنا کی حد ساکت ہو جائے گی۔ عورت کو خاص طور پر مغضوب الیہ قرار دیا گیا ہے، کیونکہ مردوں میں غالب امکان بھی ہے کہ کوئی اپنی بیوی پر بلا وجہ الزام نہیں لگایا کرتا اور بیوی کی رسوائی برداشت کرنے کی جرات نہیں کیا کرتا، ہاں جب وہ آپ سے یہ ماجرا دیکھ لے اور مجبور ہو جائے تو عدالت کا دروازہ کٹکھٹاتا ہے، اور اسے اس بات کا پختہ یقین ہوتا ہے کہ ایسا جرم سرزد ہوا ہے، اس لیے اگر واقعی وہ جھوٹا ہے اور محض ذاتی کاوش کی بنا پر اس نے یہ ذلیل حرکت کی ہے تو جھوٹوں پر اللہ کی پھٹکار ڈالی جائے گی، اللہ کا غصہ اس پہ بھڑکتا ہے جو واقعی بات رد کر دے اور حق کو جان بوجھ کے چھپا دے۔ ابن عباس فرماتے ہیں جب قذف کی آیت اتری تو سعد بن عبادہ انصار کے سردار نے کہا اللہ کے رسول کیا یہ آیت اس طرح اتری ہے؟ فرمایا انصاریوں سنتے نہیں ہو، تمہارے سردار کیا کہہ رہے ہیں؟ اور سعد نے جواب دیا اے اللہ کے رسول آپ خیال نہ کریں، یہ بڑے غیرت والے ہیں، انہوں نے دو شیزاؤں سے شادی کیا اور کمال غیرت کی وجہ سے کسی کو طلاق نہیں دی کہ ان کی بیوی کسی اور سے نکاح کرے۔ اب یہ آیتوں کا شان نزول ایسی ہے کہ ایک صحابی نے جب یہ دیکھا اپنی بیوی کو بدکاری میں اور وہ پریشان ہوئے کہ اگر میں چار گواہ نہ لا سکا تو مجھے کوڑے پڑیں گے، اور اگر میں گواہ لاتا ہوں تو پھر بڑی شرم کی بات ہے کہ میں چار بندوں کو اکٹھا کرتا ہوں اور اپنی بیوی کے کرتوت دکھاتا ہوں۔ تو یہ مسئلہ لے کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ نے خاموشی اختیار کی، تو اتنے میں اللہ تعالیٰ نے لہان کی آیتیں اتاری کہ اس کا ایک ہی حال ہے کہ وہ اپنی بیوی کے لیے چار گواہ نہ ڈھونڈے، وہ اس وقت یہ گواہ قسمیں کھائے اور اس کے بعد انہوں نے ہمیشہ کے لیے جدائی کر دی جائے گی۔ واقعی جن لوگوں نے طوفان اٹھایا، تمہاری ہی ایک جماعت ہے، تم اس بہتان کو اپنے حق میں برا نہ سمجھو بلکہ تمہارے حق میں بہتر ہے، ان میں سے ہر ایک کے لیے وہ گناہ ہے جو اس نے کمایا، اور جو اس کا سر گناہ ہے اس کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ عفق کا واقعہ عفق ہے، جا او بل عفق یہ آیت، اور اس کے بعد والی نو آیتیں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی شان میں اتری۔ جب آپ پر منافقوں نے تہمت لگائی جو سراسر جھوٹ و بے بنیاد تھی، پروردگار عالم کی غیرت کو جوش آیا اور اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حرم محترم کی برات قرآن پاک میں اتاری تاکہ رسول کی آبرو پہ دھبا نہ آئے، فرمایا طوفان اٹھانے والے ایک یا دو نہیں بلکہ تمہاری پوری ایک جماعت ہے، جس کا سرغنہ عبداللہ بن ابی ہے جو منافقوں کا سردار ہے، یہی لوگوں کو جمع کر کے ایک ایک کے کان میں بے بنیاد باتیں ڈالتا تھا، پھیلا رہا تھا۔ آخرکار سنتے سنتے مسلمانوں کے دلوں میں بھی پیدا اور آپس میں چپکے چپکے چہ مکویاں شروع ہونے لگی۔ اس سلسلہ تقریباً ایک ماہ تک جاری رہا، پھر قرآن پاک کی آیتوں نے معاملہ معاف کر دیا اور صدیقہ عائشہ رضی اللہ عنہا کی برات ظاہر کر دیا۔ صحیح حدیثوں میں قصہ بڑی تفصیل سے آتا ہے، صدیقہ رضی اللہ عنہا کہتی ہے جب طوفان اٹھانے والوں نے حضرت عائشہ پر طوفان اٹھایا تو اللہ نے ان کی برات ظاہر فرما دی۔ عائشہ فرماتی ہے جب رحمۃ اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی سفر کا ارادہ کرتے تو عورتوں کو لے جانے کے بارے میں پورا ڈالتے، جس کے نام پورا نکل آتا ان کو اپنے ساتھ لے جاتے، ایک دفعہ ایک لڑائی کے موقع پر میرا نام نکل آیا، میں آپ کے ساتھ روانہ ہوں۔ یہ واقعہ پردہ واجب ہونے کے بعد کا، میں اپنے
اونٹ پہ سوار کرا دی جاتی تھی اور اونٹ کو اٹھا لیا، اونٹ کھڑا ہو جاتا تھا جس میں میں ہوتی تھی، آخر ہم میدان جنگ پہنچ گئے۔ پھر جب آپ اس سے فارغ ہوتے تو واپس لوٹ آئے، جب مدینہ کے قریب پہنچے تو ایک جگہ ٹھہر گئے، آپ نے رات ہی میں قافلہ روانہ ہونے کا اعلان فرما دیا۔ میں حاجت ضروریہ کی وجہ سے لشکر کے پڑاؤ سے دور دور چلی گئی تھی، جب فارغ ہو کر واپس آئی تو پڑاؤ کے قریب پہنچ کر گلا جو ٹٹولا تو یمنی منکوں کا جو ہار تھا وہ کہیں گر گیا تھا۔ میں اس کو ڈھونڈنے کے لیے واپس وہاں پہ آگی گئی اور اس نے ڈھونڈنے لگی اور ہوج اٹھا کر ہوج والوں نے اونٹ کے اوپر رکھ دیا۔ میں اس وقت اتنی ہلکی اور دبلی پتلی تھی کہ انہیں پتہ ہی نہ چلا کہ یہ خالی ہے، کیونکہ بقدرے زندگی کھانا کھانے کو ملتا تھا، لوگ جب ہوج اٹھا کر اونٹ پر رکھا تو ہلکے پانی کی وجہ سے انہیں خیال بھی نہ گزرا کہ میں اس میں نہیں ہوں، اور نہ عمر بھی تھی، کم عمر بھی تھی میں بہت زیادہ۔ اب جب میں وہاں پہنچی تو سنسان تھا، سناٹا تھا، کچھ بھی وہاں نہیں تھا۔ میں وہیں بیٹھ کر انتظار کرنے لگی کہ جب لوگ مجھے وہاں نہیں پائیں گے تو واپس آئیں گے۔ میں بیٹھے بیٹھے نیند کا مجھ پہ غلبہ ہو گیا، میں سو گئی۔ سفیان بن معطل سلمی لشکر کے پیچھے تھا، اس کا ایک کام ہوتا تھا کہ وہ بعد میں جاتا تھا اور پڑاؤ والی جگہ پہ دیکھتا جاتا تھا کہ کوئی چیز تو نہیں رہے گی۔ جب وہ وہاں پہنچا میرے والی جگہ پہ تو پردے کی آیات اترنے سے پہلے مجھے دیکھ چکا تھا، پردہ میرے چہرے سے ہٹ گیا تھا نیند کی وجہ سے۔ اس نے مجھے دیکھ کر زور سے انا للہ وانا الیہ راجعون پڑھی۔ اللہ کی قسم انہوں نے ان سے بات نہیں کی اور نہ میں نے ان سے بات کی، اور میں خاموشی سے اٹھی اور انہوں نے جو سواری آگے کی میں ان پہ سوار ہو گئی، اور وہ سواری ہانکتے رہے، اور کبھی قریب دوپہر کے وقت ہم اپنے قافلے سے جا ملے۔ اب قافلوں والوں نے جب ہمیں دیکھا تو اس کا جو سرگنا تھا اس نے فوراً یہ خبر پھیلانی شروع کر دی اور کہا کہ نعوذ باللہ حضرت عائشہ بچ کے واپس نہیں آئی۔ البتہ مجھے یہ ساری باتیں حضرت عائشہ کہتی ہے مجھے ملتی رہی، مجھے اس معاملے کی ذرا بھی خبر نہ تھی۔ البتہ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رویے سے شک ضرور ہوتا تھا، کیونکہ میں اس بیماری میں آپ کی محبت اور شخصیت میں کمی دیکھتی تھی۔ یعنی جب حضرت عائشہ واپس آئی کچھ بیمار ہو گئی تو دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں وہ محبت اور شفقت نہیں پائی جاتی تھی۔ ایک دفعہ آپ آ کر سلام کرتے، پھر حال چال پوچھ کر واپس چلے جاتے۔ مجھے شک ہوتا کہ نہ معلوم آپ کو کیا پریشانی ہے، کوئی وہی کا مسئلہ ہے، یہ معلوم ہی نہیں تھا کہ مجھ پہ اتنا بڑا الزام لگ چکا ہے۔ آخر کار ایک دن میں لاغر تھی، رمی مستہ رضی اللہ عنہ حاجت کے لیے مجھے جنگل کی طرف لے گئی۔ جنگل میں جاتے ہوئے مجھے ایک جگہ ٹھوکر لگی، میں گرنے لگی تھی تو آپ نے ایک دم مجھے پکڑا اور ساتھ ہی کہا کہ مستہ پہ خدا کی مارو۔ میں پریشان ہوئی، میں کہا تم اپنے بیٹے کے بارے میں اس طرح کی دعا کیسے کر سکتی ہو؟ تو اس نے پھر ساری کہانی مجھے بتائی۔ میں تو حیران ہو گئی کہ میرے بارے میں کس قسم کے الزام پھیلائے جا چکے ہیں۔ میں کہا رہی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر سلام کیا، پوچھا کیسی طبیعت ہے، میں نے آپ سے مہکے جانے کی اجازت مانگی اور میں مہکے چلی گئی اور اپنے ماں باپ کے پاس رہنے لگی، اور یہ باتیں پھیلتی رہی، اور اسی میں کتنا عرصہ گزر گیا، اور میں روتی رہتی تھی اور آنسو کی جھڑی لگی رہتی تھی۔ وہی میں بھی دیر لگ گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس سے بھی مشورہ لیتے سب ہی کہتے کہ آپ کی بیویاں بہترین بیویاں ہیں، پاکیزہ ہیں۔ بڑا لمبا یہ واقعہ اس طرح یہ ہوتا رہا، اور پھر آخر ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ وہی نازل ہوئی اور آپ کی برات کی تصدیق ہوئی۔ آپ فوراً خوشی خوشی آئے اور آ کے حضرت عائشہ کو یہ خوشخبری سنائی، آپ بھی مسکرا دی اور آپ نے کہا کہ عائشہ کی والدہ نے کہا کہ اٹھو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شکریہ ادا کرو۔ تو حضرت عائشہ نے کہا کہ نہیں، میں یہ شکریہ اپنے رب کا ادا کروں گی جس نے میری برات کی۔ تو یہ سارا واقعہ ہے۔ تو یہاں پہ کہا گیا لولا اذا سمعتم ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا وقالوا هذا افك مبين، جب تم نے یہ بات سنی تو مومن مرد اور عورتوں نے اپنے آپس والوں کے بارے میں نیک گمان کیوں نہ کیا، اور یہ کیوں نہ کہہ دیا کہ یہ تو کھلا ہوا بہتان ہے، شر پسند اس بات پر چار جوان نہیں لائے تو بس اللہ کے نزدیک یہ جھوٹے۔ یا پتہ کیا چلتا ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی افواہ آ جائے تو فوراً اس کی تصدیق نہیں کرتے، ہمیشہ اچھا گمان کرتے ہیں اور یہی سوچتے ہیں کہ کسی پہ بلا وجہ الزام نہ لگایا جائے۔ پاک دامن خاص طور پہ مرد اور عورتوں کو تو اس سے بالکل ہی مبرہ کیا گیا کہ بلا تحقیق ایک دوسرے پہ الزام لگانا نہیں شروع کرتے۔ تو حق تعالیٰ آپ کو ایک آداب سکھا رہی ہے اور انہیں بھی سکھا کے امت کو سنایا جا رہا ہے کہ تم نے عائشہ کے بارے میں اتنی غوستاخانہ باتیں پھیلائی جو ان کے شان شان نہیں تھی۔ الزام لگاتے ہوئے آپ نے ایک دفعہ بھی نہ سوچا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج میں سے شامل ہے۔ تو ایمان والے مرد اور عورتوں کو کہا گیا کہ آپ کے سامنے کوئی ایسی بات کی جائے تو آپ فوراً اس کی تصدیق مت کریں۔ کہا جاتا ہے کہ یہ ابو ایوب خالد بن زائد انصاری ان کے گھر والیوں کے بارے میں اتنی یعنی نجاریوں کا بیان ہے کہ ابو ایوب انصاری نے کی اہلیہ نے پوچھا کہ عائشہ کے بارے میں لوگ جو افواہیں اڑا رہے تم کیا کہتے ہو؟
तुमने इसे नहीं सुना? बोले हाँ सुना तो है मगर सरासर झूठ है। अब वो युग बताओ तुम इस क्या तुम ऐसा कर सकती हो? मैं युग तुम बताओ तुम ऐसा कर सकती हो? बोली हर किसी नहीं, भला ये काम मेरे लायक है? फरमाया अल्लाह की कसम आयशा तुमसे भी ज्यादा पकीजा वो कभी ऐसा नहीं कर सकती। फिर कुरान पाक की आयतें उतरी और अल्लाह पाक ने झूठ बोलने का बयान फरमाया कि वो एक जमात है जो तुम में से है। और आप जानते हैं इसका सरगना अब्दुल्ला बिन उबय मुनाफिक था। अगर तुम पर दुनिया और आखिरत में अल्लाह का फजल और करम ना होता तो जिस बात में घुसे हुए थे इसमें यकीनन तुमको बहुत बड़ा अजाब आ पहुंचता। जब तुम ये बात अपनी जबानों से ले रहे थे और मुंह से बात बोल रहे थे जिसकी तुमको खबर भी ना थी और इसे एक मामूली सी बात समझ रहे थे, हालांकि वो अल्लाह के नजदीक बहुत बड़ी बात थी। वैसे भी किसी पर इल्जाम लगाना बहुत गुनाह है, ऊपर से मोमिन मर्द और मोमिन औरतों पे लगाना और ही बड़ा है। और यहाँ तो बात हो रही है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी की, तो बहुत बड़ा और कबीरा ये गुनाह था और मुनाफिकीन के हाथ में एक इशू आ गया था उसको उछाल लेते। और जब तुमने इसे सुना तो ये क्यों ना कह दिया कि हमें ऐसी बात मुंह से निकालनी भी लायक नहीं है? अल्लाह तो पाक है, ये तो बड़ा ही जबरदस्त बोहतान है, अल्लाह तुमको नसीहत करता है फिर कभी ऐसा ना करना अगर तुम ईमान वाले हो। और तुम्हारे सामने अपनी आयतें खोल खोल कर बयान फरमाते हैं, अल्लाह बड़ा इल्म वाला और सब जबरदस्त हिकमत वाले वाले, हमेशा अच्छा गुमान रखना चाहिए। अब दूसरी तालीम आपको क्या दी जा रही है? अदब की क्या सलीका सिखाया जा रहा है कि जब कोई नाशायस्ता और बेहुदा बात आप सुने और खासतौर पर अहले इल्म के बारे में तो ईमान वालों को अच्छा गुमान रखना चाहिए और अपने दिल में इनकी तरफ से कोई शक और तरद्दुद नहीं लाना चाहिए। बशरी तकाजे के तहत अगर दिल में बुरा ख्याल वसवसा आ भी जाए तो उसे मुंह से नहीं निकालना चाहिए। आप ने फरमाया अल्लाह मेरी उम्मत के खिलाफ से तजाव खलात से नहीं पकड़ता जब तक कि कोली अमली जामाना बना दिया जाए। सो बताया गया कि मुसलमानों को बेहुदा बातों का चर्चा नहीं करना चाहिए ना किसी से जिक्र करना चाहिए। फिर फरमाया अल्लाह की जात पाक है कि इसकी कसम इस कसम की बेहुदा बातों की नस्बत इसके रसूल की हरमे मोहतरमा और इसके दोस्त की महबूब रफीक जिंदगी की तरफ की जाए, ये तो बहुत ही बुरी बात है और बुरी बातों से एहतियात बरता जाए। आइंदा भी खबरदार किया गया कि आइंदा कभी ऐसा मामला आ जाए जिंदगी में तो इन चीजों से गुरेज किया जाए। इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशीअ अल-फ़ाहिशतु फिल्लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीम फिद्दुनिया वल-आख़िरा वल्लाहु यअलमु अन्तुम ला तअलमून। जो लोग ईमान वालों में बेहयाई की बातें फैलाना पसंद करते हैं उनके लिए यकीनन दुनिया और आखिरत में दर्दनाक अज़ाब है। अल्लाह को सब कुछ मालूम है और तुम्हें कुछ भी मालूम नहीं। अल्लाह ने पसंद नहीं किया। अब ये तीसरी हिदायत है कि अगर कोई बुरी बात सुन भी लो तो उसे दिमाग में बिठाना लिया करो और अगर दिमाग में फैट भी जाए तो उसे इसका जिक्र ना किया करो, उसे फैलाया ना करो। अल्लाह ने पर्दा डाला तो आप भी पर्दा डाला करें। बुरी बात को फैलाना हराम है क्योंकि इसी से दुनिया में फोशी आम हो जाती है। आप सल्लम ने फरमाया ना अल्लाह के बंदों को सताओ ना उन्हें ताना दो ना उनके ऐप टटोलो, क्योंकि जिसने मुसलमान भाई का ऐप टटोला अल्लाह इसके ऐप टटोलेगा और उसे घर में ही जलील कर देगा। और आज देखें जो जिसका इशू हाथ में आता है खंगाल के हम उसे रख देते हैं और उसके बाद फिर हम उसे इंस्टाग्राम पे भी चढ़ा देते हैं, फिर उसको हम फेसबुक पे भी चढ़ा देते हैं, फिर उसको हम यूट्यूब पे भी चढ़ा देते हैं। किस कदर तशीह की जा रही है, मना किया गया, हो जाता है इंसान से गलती लर्जिश भूल, अगर हो भी गई है तो भी पर्दा पोशी डाली इल्ला के हुई नहीं। और आप छोटी छोटी बातों को इशू बना के इतना उसको ड्रामा बनाया जाए और उसको उछाला जाए। वलौला फज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु अन्नल्लाहा रऊफुर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान وَمَنْ يَتَّبِعْ خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ فَإِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ مَا زَكَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ أَبَدًا وَلَكِنَّ اللَّهَ يُزَكِّي مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ। अगर तुम पर अल्लाह का फजल उसकी मेहरबानी ना होती तो मामला ही ऐसा, तो याद रखो अल्लाह बड़ा ही शफीक और मेहरबान है। ईमान वालों शैतान के कदमों पे ना चलो, जो शैतान के कदमों पे चलेगा तो शैतान से बेहयाई बुरे कामों का हुक्म देगा। अगर तुम पर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत ना होती तो तुम में से कोई भी कभी पाप ना होता, लेकिन अल्लाह जिसे चाहता है पाक कर देता है। अल्लाह अच्छी तरह से सुनने वाला और खूब जानने वाला है। वला यातिल उलुल फजल मिनकुम वस्सअति अय्युता उलिल कुरबा वल मसाकीन वल मुहाजिरीन फी सबीलिल्लाह। तुम में से जो बुजुर्गी और फरागे वाले उन्हें अपने शिदार मुताजों और अल्लाह की राह के महाजरों को देने से कसम नहीं खानी चाहिए बल्कि इन्हें माफ कर देनी चाहिए, दरगुजर करना चाहिए। क्या तुमको ये बात पसंद नहीं कि अल्लाह तुम्हारे गुनाह माफ़ फरमाते? अल्लाह तो बड़े बख्शने वाला इंतहाई मेहरबान है।
بزرگوں کو خاص طور سے صلہ رحمی کی طرف متوجہ رہنا چاہیے، یعنی اللہ والے اور فراقنے والے اپنے رشتے داروں کو نہ دینے کی قسمیں نہ کھائیں، اور یہ عزم نہ کرے کہ انہیں محتاجوں کو اور ان کے اللہ کی راہ میں مہاجروں کو کچھ نہیں دیں گے۔ اللہ پاک نے ہدایت فرما کر بزرگوں اور خوشحال مسلمانوں کی توجہ صلہ رحمی کی طرف مبذول کروائی اور رشتے داری کا لحاظ رکھنے کی رغبت دلوائی۔ اس لیے فرمایا کہ اگر ان سے اذیتیں اور تکلیفیں پہنچ بھی گئی ہوں تو درگزر کرو، معاف کرو، یہ بھی لوگوں پر حق تعالیٰ کا لطف و کرم ہے، کس کی مہربانی اور بردباری ہے کہ مظلوموں کو ظالموں سے معاف کروانے کی ترغیب دلاتا ہے۔ یا آیت مبکر کے بارے میں تھی، جب مستعصم بن اساسہ نے صدیقہ پر بے حیائی کا الزام لگایا تو آپ نے قسم کھا لی کہ اب میں اس کا نان نفقہ بند کر دوں گا، اس کا وظیفہ بند کر دوں گا۔ پھر جب اللہ نے حضرت عائشہ کی بے گناہی قرآن میں اتاری اور ایمان والوں کے دلوں کو چین نصیب ہوا اور سلسلے میں جن مسلمانوں نے حصہ لیا تھا انہیں معاف کر دیا، اگر بعض پر الزام کی حد بھی جاری کی گئی تو اب حق تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے صدیق اکبر کی توجہ ان کے عزیز و اقارب رشتے داروں کی طرف متوجہ فرماتے ہیں، مستعصم بن اساسہ کی طرف، جو آپ کے خالہ زاد بھائی تھے، محتاج تھے اور غریب تھے، جن کا خرچ آپ اٹھایا کرتے تھے۔ آپ اللہ کی راہ کے مہاجر تھے، ایک لرزش ہو گئی تھی جو توبہ حد سے معاف ہو گئی تھی۔ صدیق اکبر حسن سلوک میں مشہور معروف تھے، ان کی اپنوں اور بیگانوں پر بڑے احسانات تھے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آیت اتاری تو ابوبکر نے خصوصی طور سے اس آیت کے اس حصے کو اللہ تحبون ان یغفر اللہ لکم پر غور کیا تو بے صاف صاف کی زبان سے نکل گیا، کیوں نہیں اللہ کی قسم ہے، اللہ ہمیں یہ بات پیاری ہے کہ تو ہمارے قصور معاف فرما دے، کیونکہ جزائے عمل کی جنس سے ہوتی ہے، اگر آج تم لوگوں کے قصور معاف کرو گے تو کل اللہ قیامت کے دن تمہارے قصور معاف فرمائے گا، جسے تم درگزر کرو گے اس طرح اللہ تعالیٰ تم سے درگزر کر فرمائے گا۔ آپ نے ان کا وظیفہ بحال رکھا، فرمایا کہ میں ان کا وظیفہ کبھی بند نہ کروں گا۔ واقعی صدیق اکبر صدیق ہی تھے، اللہ پاک ان سے اور ان کی صاحبزادی حضرت عائشہ سے راضی ہو جائے۔ آمین۔